بسم اللہ الرحمن الرحیم. سو مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے، بہتر یہ ہے کہ پڑھے جانے والا درود درود ابراہیمی ہو جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، لیکن اگر مختصر درود پڑھنا ہے تو یہ والا درود پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد النبی الامی بعدد کل معلوم لک عدد الشفعی عدد الشفعی والوتری. اے اللہ، درود نازل فرما نبی امی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی معلومات کی تعداد کے برابر اور موجودات کے برابر. صدق اللہ العظیم.